بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بزرگان محترم کل الحمد للہ اللہ کی توفیق سے ان کے فضل سے عرفہ کے دن کے بارے میں مذاکرہ ہوا حج کی دعاؤں کے اندر چوتھا کلمہ تیسرا کلمہ اور قرآن مجید کے اندر جہاں حج کا تذکرہ ہے الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج یہ جو رکوع چل رہا ہے اس رکوع میں خاص طور پر ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اس دعا کا تذکرہ فرمایا ہے یہ دعا ویسے بھی بہت بابرکت دعا ہے اس دعا کو سید الدعا کہا گیا ہے جس میں دنیا کا بھی خیر اللہ سے بندہ مانگ رہا ہے اور آخرت کو بھی اس کے ساتھ شامل کر رہا ہے اصل مقصود تو ہمارا آخرت ہے اس دعا کے اندر دونوں کو شامل کیا گیا ہے دنیا میں بھی انسان حیات طیبہ چین سکون اور عافیت والی زندگی چاہتا ہے اور آخرت میں بھی چاہتا ہے تو اس دعا کے اندر ان دونوں کو شامل کیا گیا ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ اے ہمارے ربوں کو دنیا میں بھی خیر اور حسنہ بھلائی اور نیکی عطا فرما وفی الآخرت حسنہ اور آخرت میں بھی تو بہرحال یہ دعا بھی حج کی دعاؤں کے اندر بہت اہم دعا ہے طواف کے درمیان میں عرفہ میں مزدلفہ میں اور اسی طریقے سے صفحہ مروہ کے اوپر اپنی دعاؤں کے اندر اس دعاؤں کو بھی ہم ضرور شامل کریں اور بار بار یہ دعا مانگتے رہیں طواف کے دعاؤں کے اندر پہلے چکر کی دعا دوسرے چکر کی دعا تیسرے چکر کی دعا کچھ کتابوں کے اندر لکھی ہوئی ہے اگر کوئی ان کو مانگنا چاہے پڑھنا چاہے کچھ سمجھ کر تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے البتہ جو مسنون دعائیں ہیں وہ کچھ کتابوں کے اندر لکھی گئی ہیں وہ دعائیں پہلے اور دوسرے اور تیسرے چکروں کے لیے خاص مسنون طریقے سے منقول نہیں ہے ثابت نہیں ہے باقی دعا کے طور پر انسان مانگنا ہو تو مانگتا رہے بالکل جیسے دوسری دعا مانگ رہا ہے تو یہ بھی دعا مانگتا رہے باقی یہ سمجھے کہ پہلے چکر کی یہ مسنون دعا ہے دوسرے چکر کی یہ مسنون دعا ہے اور تیسرے کی یہ ہے تو علماء نے فرمایا کہ ایسی وہ دعا ثابت نہیں ہے باقی دعا ضرور ہے اور بہت اچھی دعا ہے اور بہت موقع اور مناسبت کی دعا مناسب موقع کی دعا ہے تو دعا مانگنا ہو تو مانگ لے اور پڑھ لے یقیناً دعا کی قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے البتہ اس کو مسنون کہنا مناسب نہیں ہے البتہ کچھ دعائیں مسنون ہیں جو حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنے رسالے احکام حج کے اندر نقل فرمائے ہیں معلم الحجاج کے اندر بھی کچھ دعائیں نقل کی گئی ہیں وہ دعائیں البتہ جو منقول ہیں ان کا وہاں تذکرہ ہے تو بہرحال یہ ہمارا عرفہ پورا ہوا الحمدللہ غروب آفتاب تک ہم کو وہاں ٹھہرنا ہے آپ دیکھیں گے وہاں پر بڑے تر حجاج بیت اللہ خوش ہوتے ہیں ایک مسرت ہوتی ہے اور ہونا بھی چاہیے اور بہت بڑی خوشی کا موقع بھی ہے اللہ کا شکر ادا ہو چنانچہ فضائل حج کے اندر لکھا ہے کہ وہ شخص بہت بڑا بدنصیب ہے کہ عرفہ کا دن گزارنے کے بعد بھی اپنے بارے میں شک کر رہا ہو کہ میری مغفرت شاید نہ ہوئی ہو فرمایا کہ اتنا بڑا رحمت کے دریا کے اندر تم غوطے لگا کر نکل رہے ہو جہاں اللہ کی رحمت اور اللہ کی مغفرت کے ایسے ایسے وعدے ہیں پھر بھی تم اللہ کی رحمت سے گویا نا امید ہو تو اللہ کی رحمت سے نا امید ہونا یہ تو بہت بڑا جرم ہے بہت بڑا گناہ ہے
اس لیے عرفہ میں چاہ ہمارا کوتاہی یقیناً ہمارے اندر ہے ہم یقیناً گنہگار ہیں اور یقیناً ہم کمزور ہیں کوشش کرنا چاہیے کہ جتنا ہو سکے ہمارا ٹائم غلط کاموں کے اندر غفلت اور ادھر ادھر باتوں میں نہ گزرے لیکن بہرحال کچھ نہ کچھ اللہ کی توفیق سے ہوا ہے اور الحمدللہ وہاں اللہ کے نیک بندے موجود ہیں اللہ کا کون سا نیک بندہ ہے کہ جس کی برکت سے اللہ نے ہماری مغفرت کے اور حج کے قبول ہونے کا فیصلہ فرما دیا ہو اور ہم اسی تردد میں ہیں کہ میری مغفرت ہوئی کہ نہیں ہوئی ہوئی کہ نہیں ہوئی لہذا پورا یقین کے ساتھ کہ انشاءاللہ یقیناً اللہ نے بلایا ہی مغفرت دینے کے لیے نوازنے کے لیے بلایا ہے اپنے گھروں سے ہم کو نکالا ہے اور یہاں الحمدللہ پہنچایا ہے تو یہ ایسے ہی نہیں ہوا ہے پورے اللہ کے ایک نظام کے ماتحت ہوا ہے لہذا اپنے گناہوں کو یقیناً ہم کو توبہ کرنا ہے استغفار کرنا ہے معافی مانگنا ہے مگر اللہ کی رحمت سے کبھی بھی نا امید نہ ہو تو عرفہ سے ہم اس یقین کے ساتھ اس امید کے ساتھ اور اس رحمت کے اللہ تعالیٰ کے اوپر نظر رکھتے ہوئے نکل رہے ہوں کہ اللہ نے ہماری مغفرت کر ہی دی انشاءاللہ اس میں کوئی تردد کوئی ڈاؤٹ کوئی شک و شبہ نہ ہو تو مغرب کے بعد وہاں سے ہم کو اب مزدلفہ کے لیے روانہ ہونا ہے مغرب کا ٹائم وہاں ہو چکا ہوگا اور نمازی حضرات نماز کا وقت آنے کے بعد نماز کی فکر سب ہی کرتے ہیں وہاں بھی مغرب کی فکر ہوگی لیکن وہاں سنت یہ ہے کہ مغرب کی نماز کا ٹائم ہونے کے باوجود بھی عرفہ کے اندر کسی بھی حال کے اندر مغرب کی نماز نہیں پڑھنا ہے وضو بھی ہے سب کچھ موجود ہے جماعت بھی موجود ہے لیکن تب بھی نہیں پڑھنا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے مغرب کی نماز مزدلفہ جا کر ادا فرمائی ہے دین جو ہے نقل ہے جیسا ہم کو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پہنچا ہے صحابہ کرام نے جیسے عمل کیا ہے سلف صالحین نے جس طریقے سے اس کے مطابق عمل کیا ہے اسی پر ہم کو چلنا ہے اور یہاں پر کہیں گے نماز قضا کر رہے ہیں نماز قضا کر رہے ہیں نماز قضا کرنا آج مسنون ہے آج مغرب کی نماز وقت پر نہیں پڑھنا ہے اور مغرب کی نماز مزدلفہ پہنچ کے پڑھنا ہے بلکہ فقہا نے لکھا ہے کہ اتفاق سے اگر کوئی شخص مغرب کی نماز عرفہ میں پڑھ لے گا یا مزدلفہ جاتے ہوئے راستے میں پڑھ لے گا تو اس کی نماز معتبر نہیں ہے اس کو جا کر دوبارہ مزدلفہ میں ادا کرنا ہوگی ایک بات اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ مغرب کی نماز عشاء کے ٹائم میں ہی پڑھنا ہے اگر کوئی اتفاق سے ایسا جلدی نکلا عرفہ سے اور اس کو فوراً کوچ مل گئی اور عشاء کے نماز سے پہلے پہلے مغرب کی نماز کے ٹائم پر وہ مزدلفہ پہنچ گیا اگرچہ ایسا بہت کم ہوتا ہے لیکن بہرحال ممکن ہے تو اگر کوئی عرفہ سے نکلا اور مزدلفہ عشاء سے پہلے پہلے پہنچ گیا تو بھی اس کو وہاں پہنچ کر عشاء کی نماز کا انتظار کرنا ہے ٹائم ہونے کے بعد ہی پھر مغرب اور عشاء دونوں جمع کر کے مزدلفہ میں پڑھنا ہے جس کو جمع تاخیر کہتے ہیں اور یہ جمع تاخیر سب کے لیے ہے یہاں کوئی کنڈیشن کوئی شرط نہیں ہے کہ آپ امام حج کے پیچھے جا کے پڑھیں گے تو یہ جمع تاخیر کرنا ہے عرفہ کے اندر جمع تقدیم کے لیے تو شرط اور کنڈیشن ہے لیکن جمع تاخیر کے لیے کنڈیشن نہیں ہے شرط نہیں ہے بس سب کے لیے ہے کہ مغرب کی نماز اور عشاء کی نماز مزدلفہ میں جا کر ایک ساتھ ادا کرنا ہے اور وہ بھی عشاء کے ٹائم پر ادا کرنا ہے تو اکثر و بیشتر تو قافلے اور جانے والے بہت دیر سے پہنچتے ہیں کوئی 10 بجے کوئی 11 بجے رات تک آتے ہی رہتے ہیں تو بہرحال یہ ہم کو بہت اچھی طریقے سے سمجھنا چاہیے کہ مزدلفہ میں پہنچ کر ہی ہم کو مغرب اور عشاء دونوں ایک ساتھ ملا کر عشاء کے ٹائم پر پڑھنا ہے تو الحمدللہ ہم مزدلفہ پہنچے ہو سکے تو ہمارا وضو وغیرہ کا انتظام اور وضو استنجا وغیرہ سے فارغ ہم عرفہ میں ہو جائیں مزدلفہ میں جائیں گے تو بہت لمبی لائن ملے گی وہاں اتنا سارا انتظام نہیں ہے جو عرفہ کے اندر ہوتا ہے تو اگر ممکن ہو تو عرفہ میں فارغ ہو جائیں اور اسی طریقے سے وضو وغیرہ کر لیں تاکہ مزدلفہ جانے کے بعد ہمارے لیے وضو وغیرہ کے لیے اپنا ٹائم ادھر ادھر کرنے کی ضرورت پیش نہ آئے باوضو ہوں گے تو الحمدللہ وہاں جاتے ہی آپ دیکھیں گے نماز شروع ہو جاتی ہے اور مختلف جماعتیں وہاں ہوتی رہتی ہیں تو اگر وضو ہوگا تو مزدلفہ پہنچ کر انشاءاللہ بہت آسانی کے ساتھ ہم اپنی مغرب و عشاء ادا کر سکیں گے لیکن اتفاق سے وضو ٹوٹ گیا یا وضو کرنے کا عرفات میں موقع نہیں ملا تو بہرحال مزدلفہ جا کر تو وضو کرنا ہی کرنا ہے نماز وضو کے بغیر تو ہوتی نہیں ہے یہ آسانی کی شکل ہے کہ اگر ہم پہلے سے فارغ ہو کر وضو کر کے وہاں پہنچیں گے تو نماز میں آسانی ہو جائے گی تو بہرحال مزدلفہ پہنچیں گے مزدلفہ پہنچنے کے بعد آپ دیکھیں گے تمام حضرات سب سے پہلے اپنی نماز ہی کی فکر کرتے ہیں اذانیں ہوتی ہیں اور پھر اس کے بعد مغرب اور عشاء کی نماز مغرب اور عشاء کی نماز کس طریقے سے ادا کریں گے ہم اذان ہوگی تکبیر کہی جائے گی اور ہم مغرب کی نماز کے لیے کھڑے ہوں گے
مغرب کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد تکبیر تشریق کہہ لیں گے, تکبیر تشریق, اور تکبیر تشریق کہہ کر فوراً عشاء کی نماز شروع ہو جائے گی اسی مجلس کے اندر, اسی وقت عشاء کی نماز ہم کھڑے ہو کر ادا کر لیں گے, وتر وغیرہ ہم بعد میں ادا کریں گے. مغرب اور عشاء دونوں ایک ساتھ پڑھ لی جائے گی, اور جماعت کے ساتھ اللہ پاک موقع دے دے انشاءاللہ جماعت کے ساتھ پڑھتے ہی سب ہے. تو بہرحال مغرب اور عشاء ایک ساتھ ایک ہی مجلس کے اندر, جیسے ہم نے مغرب کی نماز پوری کی مغرب کی سنتیں بھی نہیں پڑھنا اس وقت ہے, بلکہ فوراً کھڑے ہو کر ہماری عشاء کی نماز شروع ہو جائے گی. عشاء کی نماز کے بعد پھر البتہ تکبیر تشریق ہوگا, تلبیہ ہوگا, اور پھر اپنے اعتبار سے جو دعائیں کرنا ہے کریں گے, اور پھر اس کے بعد وتر اپنے سنتیں ہیں وتر ہیں اس کو ادا کریں گے. یہ ہماری رات جو ہے اگرچہ تھکے ہوئے ہوں گے اور پورے دن کی تھکن بھی ہوگی, آرام کا تقاضا بھی ہوگا, تو ضرور آرام کر لیں, اس میں ذرا بھی شک و شبے کی یہ تردد کی ضرورت نہیں ہے. آرام کا تقاضا ہو تو آرام کر لیں, تاکہ آخری رات میں اگر اللہ موقع دے دے اٹھنے کی, اللہ پاک ہمت دے دے تو آخری رات میں اٹھ جائیں گے, ورنہ جیسا بھی موقع ہو یہاں پہنچ کر آپ کو دیکھیں گے تمام حجاج بیت اللہ. آئندہ کی تیاری کے لیے اسٹون جو ہم کو آئندہ جمرہ عقبہ کی رمی میں کرنا ہے, پھر اس کے بعد کرنا ہے, تو اکثر و بیشتر آپ کو وہاں نظر آئیں گے, تو یقیناً وہیں سے ہم لے لیں تو گنجائش کے درجے میں ہے. اصل تو یہ ہے کہ ہم خالد جمرہ عقبہ کی رمی کے لیے اسٹون لیں, باقی رمی کے لیے مینا پہنچنے کے بعد مینا میں انتظام کریں. لیکن اگر کوئی مینا میں پہنچنے کے بعد کہاں جائیں گے کیا کریں گے, یہاں آسانی سے مل سکتے ہیں تو وہاں سے لے لیں اور وہاں سے لے کر آ جائے. تو خیر بہرحال یہ رات وہاں گزرے گی, بہت بابرکت رات ہے. یہاں مقامی لوگوں کے اعتبار سے وہ بقرعید کی رات ہوگی, یوم النحر کی رات ہوگی, عید کی رات ہوگی, اور عید کی رات ہے یہاں بھی بابرکت ہے وہاں بھی بابرکت ہے. کتابوں میں لکھا ہے کہ حجاج بیت اللہ کے لیے وہ رات لیلۃ القدر کے برابر ہے, بلکہ بعضوں نے اس سے افضل بھی لکھا ہے. لہذا موقع ہو تو وہ رات بھی اللہ کے سامنے ہمارے کچھ مناجات میں ذکر میں گزر جائے, اس کی ہم کوشش کریں. بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ اللہ کی طرف سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ امت کے لیے آسانی تلاش کرتے تھے, امت کے اوپر ہمیشہ آپ نے آسانی والا پہلو اختیار کیا ہے. مزدلفہ کی رات حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم آرام کر کے گزاری ہے, آخری رات میں بیدار ہوئے ہیں, بلکہ تہجد بھی ادا نہیں فرمایا اس دن, اور مقصد یہی تھا کہ امت پر آسانی ہو جائے, کہ اگر اتفاق سے کوئی بیچارہ تھکا ماندہ ہو اور رات کو اس کو تہجد کا موقع نہ ملے تو اس کو افسوس نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, باقی نہیں پڑھنا یہ بات نہیں ہے, پڑھنے کا موقع ملے ہمت ہو تو ضرور پڑھیں, لیکن اتفاق اور تھکن کی وجہ سے اگر ہم اس رات کو تہجد نہ پڑھ سکیں تو بہت زیادہ افسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ غالباً لکھا ہے کہ قصداً و ارادتاً آپ نے اس دن تہجد نہیں پڑھی تھی, اور مقصد یہ تھا کہ امت پر آسانی ہو جائے, بیچارے بہت سے ضعیف لوگ ہوں گے, کمزور ہوں گے, اور وہ نہیں پڑھ سکیں گے تو ان کو انشاءاللہ حسرت ختم ہو جائے گی کہ ہم نے نہیں پڑھی. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہ حال تھا, یہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آخر میں فجر کے لیے اٹھے تھے, اور فجر کی نماز البتہ ٹائم پر پڑھنا ہے, وہ سب الحمدللہ وہاں پہ انتظام ہوتا ہے. آپ دیکھیں گے وہاں پر مزدلفہ میں ابتدائی رات کے اندر پورا مزدلفہ بھرا ہوا ہوگا, بالکل چکا چک, وہاں پہ پیر رکھنے کی جگہ نہیں ملے گی شروع میں, لیکن جب آپ رات کو اٹھیں گے تو تقریباً آدھا یا اس سے بھی زیادہ خالی ہو چکا ہوگا. اس میں احناف کو خاص طور پر یہاں پیش نظر رکھنا ہے, اور یہ بات اچھی طریقے سے سمجھنا ہے کہ ہم کو رات وہاں گزارنا ہے, رات پوری کی پوری مزدلفہ میں گزارنا ہے. دوسرے حضرات جو امام مالک ہیں, امام محمد ہیں, امام شافعی ہیں, ان کے اعتبار سے گنجائش ہے کہ وہ مزدلفہ میں رات کا کچھ حصہ گزاریں, آدھی رات گزار دیں, نصف رات گزار دیں, اور پھر وہ یہاں سے مینا روانہ ہو جائیں, تو ان کے مسلک کے مطابق گنجائش ہے. زیادہ ہم کو تعجب نہ ہو کہ شروع میں تو پورا بھرا ہوا تھا اور رات کو اٹھ کر دیکھ رہے ہیں تو یہاں بھی خالی وہاں بھی خالی, تو دیگر ائمہ کے یہاں اور دیگر اماموں کے یہاں اس کی گنجائش ہے, باقی احناف کی گنجائش نہیں ہے. احناف کے کمزوروں کے لیے البتہ گنجائش ہے, بچوں کے لیے گنجائش ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے مزدلفہ کی رات میں جو قریش کے نوجوان بچے تھے ان بچوں کو البتہ رات ہی کو روانہ کر دیا تھا اور ان کو مینا بھیج دیا تھا, لیکن جو ماشاء اللہ قوی ہیں ان کے لیے اصل وقوف مزدلفہ کا جو ٹائم ہے فجر کے بعد ہے. لہٰذا ہمارے یہاں اصل جو ہے فجر کی نماز ادا کرنا ہے مزدلفہ میں, اور فجر کی نماز کے بعد جتنا بھی اللہ تعالیٰ موقع دے دے, تکبیر, تحلیل, تسبیح, تیسرا کلمہ, چوتھا کلمہ, درود شریف, استغفار, پانچ منٹ, دس منٹ, اگرچہ وہاں بھی مسنون طریقہ یہ ہے کہ فجر تو بہت جلدی پڑی جائے گی, بہت جلدی پڑی جائے گی, اور مسنون طریقے کے مطابق اگر وہاں سے نکلنا ہے
تو طلوع آفتاب تک وہاں ہم کو ذکر وغیرہ میں مشغول رہنا ہے اور طلوع آفتاب سے کچھ پہلے نکلنا ہے لیکن یہ تمام باتیں ہمارے اختیار میں وہاں نہیں ہوتی کبھی جلدی بھی موقع مل جاتا ہے کبھی دیر بھی ہوتی ہے گروپ والے ہم کو ہماری جگہ پر بیٹھنے نہیں دیں گے بلکہ ہم کو لا کر لائن میں کھڑا کر دیں گے کوچ کی لائن کے اندر کہ جن کو کوچ میں جانا ہو تو لائن میں لگ جائے جن کو پیدل جانا ہو چل کر جانا ہو تو نکل جائے ہم جیسے کمزور ہوتے ہیں تو کوچ کی لائن میں کھڑے ہوتے ہیں تو وہاں اطمینان سے وقوف کا موقع نہیں ملتا اگر ہم لائن میں لا کر کھڑے بھی کر دیے گئے ہیں تو وہاں بھی اپنا ٹائم اللہ کے ذکر میں گزار دیں اللہ کی یاد میں گزار دیں اللہ کی طرف توجہ کے اندر گزار دیں تو ان شاء اللہ یہ وقوف کا جو ٹائم ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت مبارکہ ہے وہ کوچ کی لائن میں کھڑے ہو کر بھی ادا ہو سکتی ہے اور ان شاء اللہ طلوع آفتاب تک ہمارا ٹائم ذکر وغیرہ میں گزر سکتا ہے تو خیر بہرحال اصل وقوف مزدلفہ احناف کے یہاں فجر کی نماز کے بعد ہوتا ہے اور اس کے لیے کوئی ٹائم لمیٹڈ نہیں ہے کہ آپ کو 15 منٹ 20 منٹ آدھا گھنٹہ وہاں بیٹھنا ہی بیٹھنا ہے اگر ہم نے فجر کی نماز ادا کی اور اسی جگہ پر بیٹھ کر تیسرا چوتھا کلمہ لبیک اور درود اور استغفار کچھ تھوڑی دیر کر لیا 2-3-4-5-6 منٹ جتنا بھی موقع مل گیا یہ وقوف ادا ہو جائے گا اور جو واجب ہے وہ ادا ہو جائے گا باقی مسنون طریقہ یہ ہے کہ ذرا جتنا ہم کو ٹائم زیادہ مل جائے یہاں نہ ملے تو کوچ کی لائن کے اندر ہم کو کھڑا کر دیا گیا تو وہاں بھی اللہ کی طرف متوجہ رہے تو انشاءاللہ یہ ہمارا ٹائم جو ہے وقوف مزدلفہ کا ادا ہوگا لیکن بہرحال اتنا ضرور خیال میں رکھے کہ ہم وہاں سے رات کو روانہ نہ ہوں بلکہ فجر کی نماز مزدلفہ میں ادا کریں اور فجر کی نماز مزدلفہ میں ادا کرنے کے بعد تھوڑی دیر وہاں ٹھہریں اس سے ہمارا وقوف مزدلفہ جو واجب ہے یہ وقوف مزدلفہ واجب ہے اگر ہم رات ہی کو نکل گئے تو یہ واجب چھٹ جائے گا پھر اس کی وجہ سے دم لازم ہوگا جو جوان لوگ ہیں اور ماشاءاللہ قوی لوگ ہیں ان کے اوپر دم لازم ہوگا اس لیے ہم وہاں فجر کی نماز پڑھ کر ہی مینا کے لیے روانگی ہو اللہ تعالیٰ آسان فرمائے بہرحال حجاج بیت اللہ کے لیے بہت مبارک رات ہے اللہ پاک ہمت دے دے تو جتنا بھی تہجد کا قیام اللیل کا موقع مل جائے ذکر اور تلاوت کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فضائل حج نے لکھا ہے کہ ایک دعا امت کے لیے مانگتے رہے مانگتے رہے مانگتے رہے وہ دعا کیا تھی کہ کسی کا کسی پر حق باقی ہے کسی کا قرضہ باقی ہے اور وہ قرضہ ادا نہیں کر سکا ہے تو احادیث مبارکہ کی روشنی کے اندر یہی ہے کہ قیامت کے دن اس کا فیصلہ ہوگا اور اللہ پاک جن کا قرضہ باقی ہے ان سامنے والے کے پاس ہے جس پر باقی رہا ہے اس کی نیکیاں لے کر اس حق والے کو حق ادا کرائیں گے اور اس کی نیکیاں بہت ساری ہوں گی مگر قرضوں کی ادائیگی کے اندر بہت ساری نیکیاں اس کی ختم ہو جائیں گی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرفات کے اندر دعا کر مانگتے رہے کہ اللہ اس کی شکل یہ بھی تو ہو سکتی ہے یہ بھی تو ہو سکتی ہے کہ آپ جس کا حق باقی ہے اپنے خزانے سے ادا کر دیں اور جس نے ادا نہیں کیا ہے اس کو آپ معاف کر دیں تو دونوں کا کام بن جائے گا اس کو معاف کر کے جنت میں پہنچا دیں اور جس کا حق باقی ہے آپ کے تو خزانے لامحدود ہیں اپنے خزانے سے اس کو ادا فرما دیں تو اس کو اس کا حق مل جائے گا وہ بھی جنت میں چلے جائے گا خوشی خوشی اور جس نے حق ادا نہیں کیا آپ اس کو معاف فرما کر جنت میں پہنچا دیں تو اس کا بھی کام بن جائے گا عرفہ میں یہ دعا قبول نہیں ہوئی عرفہ کے اندر یہ دعا قبول نہیں ہوئی مگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو فکر تھی اپنی امت کے بارے میں اس فکر کو لے کر مزدلفہ پہنچے ہیں اور پھر مزدلفہ میں دعا مانگنا شروع کی مانگتے رہے مانگتے رہے مانگتے رہے مانگتے مانگتے اچانک آپ کے چہرے کے اوپر مسکراہٹ اور خوشی کے آثار ظاہر ہوئے حضرت صحابہ نے فرمایا اللہ آپ کو خوش ہمیشہ خوش رکھے کیا بات پیش آئی تو فرمایا کہ جب یہ دعا قبول ہوئی تو میں نے شیطان کو دیکھا کہ وہ ناکام اور ذلیل ہو کر یہاں سے بھاگا وہ اس کیفیت کو دیکھ کر مجھے خوشی یہ مسکراہٹ آ گئی کہ کمبخت کتنا دشمن ہے انسان کا کہ انسان کی ذرا بھی بھلائی اسے دیکھی نہیں جاتی ایسا انسان کا سخت دشمن ہے الحمدللہ میری وہ دعا جو عرفات میں قبول نہیں ہوئی تھی مزدلفہ میں اللہ نے قبول فرما لی کہ اللہ پاک انشاءاللہ قیامت کے دن اس کی ایسی کوئی شکل نکال دیں گے مگر پھر بھی دوسری احادیث کے پیش نظر ہم کو یہ خیال میں رہے کہ اگر دنیا میں ہماری نیت ادا کرنے کی ہے اور اتفاق سے دنیا میں اس کا انتظام نہیں ہو سکا اور ادا نہیں ہو سکا قرضہ اور وہ قرضہ باقی رہ گیا تو پھر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہماری نیت کی وجہ سے ادا کرنے کی کوشش کے باوجود ادا نہیں کر سکے حسرت دل کے اندر رہی دل کے اندر غم رہا تو انشاءاللہ قیامت کے دن اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی اس دعا کی برکت سے اللہ کو راستہ نکال دیں گے انشاءاللہ وہاں اللہ پاک اس پر ہماری پکڑ نہیں فرمائیں گے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے انشاءاللہ ہماری طرف سے حق ادا کر دیں گے اور اللہ ہم کو معاف فرما کر جنت میں پہنچا دیں گے البتہ وہ لوگ جن کو اللہ نے ماشاءاللہ مال دیا ہے اللہ رب العزت نے الحمدللہ وسعت دی ہے اور پھر بھی اس کی طرف سے دنیا میں غفلت رہی ہے متوجہ کرنے کے باوجود بھی متوجہ نہیں ہوئے اور دوسروں کو حق ادا نہیں کیا اور اسی طریقے سے خدا نہ کرے دنیا سے چلے گئے
اور میدان قیامت کے اندر پہنچ گئے تو چونکہ دنیا میں بھی ادا کرنے کی نیت ہی نہیں ہے اور ادا کرنے کی کوشش بھی نہیں کی, ادا کرنے کا انتظام ہونے کے باوجود بھی سامنے والے کا حق ادا نہیں کیا, تو یہ معاملہ البتہ بڑا مشکل ہوگا. اللہ تعالیٰ اس مشکل کو آسان فرما دے, وہاں جانے کے بعد اللہ پاک اس کی بھی کوئی شکل نکال دے, ورنہ جن کو اللہ نے مال دیا ہو, کسی کا حق باقی ہو, تو اس کو ضرور بھی ضرور دنیا میں حق ادا کر دینا چاہیے. یہ حق اور یہ بوجھ لے کر قبر میں ہم نہ جائیں بلکہ دنیا میں ادا کر دیں. دنیا میں مال ہے, دنیا میں انتظام ہے, حق ادا نہ ہو سکتا ہو, کچھ آپس کے اندر کمپرومائز کر لیں, کچھ کم زیادہ ادا کر کے اس کو راضی کر لیں, معافی مانگ لیں, تو دنیا ہی کے اندر یہ معاملہ صاف ہو جائے. یہ ہزار درجے بہتر ہے اس سے کہ ہم یہ بوجھ لے کر میدان قیامت میں پہنچ جائیں. قیامت کا میدان تو عدل اور انصاف کا میدان ہے, وہاں تو مالک یوم الدین پورا پورا انصاف ہوگا. کسی مظلوم کو وہاں ایسا نہیں ہوگا کہ اس کی داد رسی نہ ہو, فریاد رسی نہ ہو, اس کی پوری پوری فریاد سنی جائے گی, اس کو حق دلایا جائے گا. انصاف کا دن ہے, پورا پورا انصاف ہوگا. لہذا دنیا ہی کے اندر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ آج تمہارے پاس مال ہے, درہم اور دینار ہے, پاؤنڈ اور ڈالر ہے, آج تمہارے لیے ادا کرنا بہت آسان ہے, ورنہ قیامت کے اندر یہ نیکیاں تمہارے سامنے اور کو دلائی جائیں گے اور پھر انسان خالی ہاتھ رہ جائے گا. اللہ تعالیٰ اس افسوس اور حسرت والے مقام سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. دنیا میں آخرت کی فکر اور خاص کر جن کے حقوق باقی ہیں ان کے ادا کرنے کی فکر اور ان کو ادا کرنے کی کوشش اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. عرفات میں عصر کی نماز جیسے کہ لایا تھا کل پرسوں, اگر ہم اپنے خیمے میں پڑھ رہے ہیں تو ظہر اپنے ٹائم پر, عصر اپنے ٹائم پر, باقاعدہ دونوں کی اذان بھی ہوتی ہیں, دونوں کی جماعتیں بھی ہوتی ہیں. ہمارا پورا گروپ جب احناف کا ہوتا ہے اور سب ایک ہی خیال کے ہوتے ہیں تو ذرا بھی کوئی آپس کے اندر آرگیومنٹ نہیں ہوتا اور اس میں کوئی آپس کے اندر اختلاف وغیرہ نہیں ہوتا. الحمدللہ ظہر بھی اپنے ٹائم پر ادا کی جاتی ہے اور باقاعدہ اعلان بھی کر دیا جاتا ہے کہ عصر کی نماز کتنے بجے ہوگی, اور الحمدللہ اس کے مطابق اذان بھی ہوتی ہے اور تمام کے تمام جمع ہو کر عصر کو عصر کے ٹائم میں پڑھتے ہیں. اس لیے اپنے خیمے میں پڑھ رہے ہو تو دونوں نمازیں اپنے وقت پر پڑھنا ہے. اللہ پاک ہم سب کو صحیح طریقے سے وہاں گزارنے کے وقت گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور سب کو اللہ حجم مقرور مقبول عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.